اور قبلہ علامہ سفیان آصف صاحب کی موجودگی اندر اور تواڈی موجودگی اندر ایک کلام میں ضرور پڑھاں گا کیونکہ یہ تسی بھی سن دے ہو تے انہاں نے اس کلام دے اندر میری رہنمائی فرمائی ہے تے میں حضور انشاءاللہ پیش کراں گا ذرا مل کے بولیے سبحان اللہ ساڈا ایمان ہے کہ ساڈی سرکار ورگا کوئی نہیں اور جڑا تحریک لبیک یا رسول اللہ دے نال ہاتھ چکے بولے نعرہ رسالت سارے عاشق مل کے ہاتھ چوکے کہہ رہے ہیں سارا سپا ایک پاس سارا سپا ایک پاس سارا سپا ایک پاس ہاتھ چوکے کہنے بس اللہ یار نو بنا کے قبلہ شادی اللہ یار نو بنا کے آنکھے سامنے بٹھا کے سارا سامنا ایک بھائی تواڈی مووی بنا رہے ہیں زبان دوویں ہاتھ بلند کر کے سارا سامنا ایک پاسے سارے حضور دی بندے جو فرمایا شے بیٹھے نے اب اسرا ذرا مل کے کہہ دیو سلف تے ہر ایک گڈل یوتے گڈل یوتے گڈل یوتے گڈل یوتے عاشق قاتل بولے بولے سلف تے ہر ایک گڈل یوتے عاشق قاتل بولے صورت تیری دیکھ کے آقا کافر کلمہ بولے سارا ماشاءاللہ بہت اچھا آپریٹ کر رہے ہیں قبلہ حافظ عطار مصطفیٰ جمیل صدیقی صاحب اے قطع انہاں دی نظر کر کے پیش کر رہے ہیں ذرا بولیے سبحان اللہ سونے وچوں سونے تیری سونے تیری سونے تیری ہو گئی بلے بلے بڑا سارا مصرا ذرا مل کے سونے پیچھوں سونے تیری ہو گئی بلے بلے سونے پیچھوں سونے تیری ہو گئی بلے بلے سونے نے سکتے ہو اے میں گل ضرور کرنا چاہواں گا کہ الحمدللہ اج اے جڑی محفل پاک ہو رہی ہے قبلہ شادی نہ تے عمرے دا ٹکٹ ہے نہ کچھ ہیز دا سامان ہے نہ تے پکھے نے لیکن پھر بھی ماشاءاللہ
عاشق رسول بڑی کثیر تعداد نال تشریف فرما نے اور یقینا پیشے کو بڑا دی تاریخی محفل پا کے ایک شعر میں تانوں تحفہ دینا چاہنا ذرا بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ قیامت روز نامہ مال کو لے جان گے حساب ہوئے گا جدا نیکیاں دا پلڑا پاری ہویا اونوں جنت مل جائے گی جدا برائیاں دا پلڑا پاری ہویا او دے واسطے دوزخ لیکن شعر پیش کر رہے ہیں اے جڑے سرکار دے غلام محفل سجا کے بیٹھے نے انہاں واسطے کی ہوئے گا پوری توجہ جدوں عمل میزان تے تولن گے پھر ڈولن والے بھرپور زیارت کروائی جائے گی فی الحال میری زیارت کر دو حضرت مل کے بولیے سبحان اللہ پیڑی زلف خفیف میرے تیمی پمروڑیاں زلفاں میں حضور دی ولی زلفاں دی گل کر رہا ہوں اس تو بڑی کوئی گل نہیں ذرا توجہ میرے اللہ پڑا بولیے سبحان اللہ پیڑی زلف خفیف میرے تیمی پمروڑیاں زلفاں پیڑی زلف خفیف میرے تیمی پمروڑیاں زلفاں توجہ اوتر مڑ کے اکھا پاج تر اوتر پھر کے اکھا پاج شار نوڑیاں زلفاں جنہ نے ہاتھ بلند کیتے ہیں ایک روپائی بڑی پیاری پیش کر رہے ہیں اور میرا دل منتا ہے جہاں بندہ اس روپائی سے بھی سبحان اللہ نہیں بولے گا وہ پھر محفل سننی ہے وہ کام تو ہی ہو رہا ہے پوری توجہ تکرار کرنے شرانال فقیران دے رہی ہوئی ہے تیری شرابی گل بھی ٹھیک وائز سانو یار منان دی پی ہوئی ہے دوزخ نال حرام مومنا دے ایتے گل قرآن نے کہی ہوئی ہے اگلا مصرع سنو گے تو جھوم جاؤ گے اے رفیق ساڈیاں بخشاں دی ذمہ داری حضور نے نہیں ہوئی ہے کونا کار بیچارے ایک پاسے سونا سار بیچارے اللہ تھوڑے ذوق نوں سلامت رکھے یقیناً قبلہ علامہ سفیان آسی صاحب دی امینتا نے محبتا نے ماشاءاللہ جڑا اتنے ذوق کی تشریف فرماؤ مگر میں شیخو برا دی محفل اتنا ذوق اسی کدی نہیں ویکھیا اللہ تہاڈا ذوق سلامت رکھے جڑا پینتن دا نوکر ہے پنج گلا بلند کر بولے سبحان اللہ اسی محفل نعت چ رل بیٹھے سادات دا بوہا مل بیٹھے اسی محفل نعت چ رل بیٹھے سیدات دا بوہا مل بیٹھے دنیا Yeah.
اور انشاءاللہ میں انشاءاللہ قبلہ شادی پیش کرنا تواڈی وی فرمائش انشاءاللہ میں ضرور پیش کراں گا میرے بڑے پیارے بھائی حافظ نادر صاحب شیخ اوپرا تو تشریف لے آئے نے اور انہاں دا حکم ایک فرمائش انشاءاللہ ایک شعر ہوگا اور ایکو شعر میرے چھوٹے بھائی حافظ لابد صاحب دا ایک شعر انہاں دا ایکو شعر مولا علی دا تینا شعر دی حاضری قبلہ شادی انشاءاللہ میں اجازت چاہواں گا ذرا مل کے بولیے سبحان اللہ اسی ساری سرکار دا امتی ہن تے ناز کرنے ہاں جڑا ناز کردا دوویں ہاتھ بلند کر بولے سبحان اللہ دوزخی نہیں میں جنتیاں دوزخی نہیں میں جنتیاں ایڈا بڑا دعویٰ دلیل کی ہے اگلا مصرع انشاءاللہ سننا ہے اگلی لائن سن کے جھوم جاؤ گے دوزخی نہیں میں دوزخی نہیں میں جنتیاں کم از کم 32 چوک تک آواز جانی چاہیے بہت عاشق ماشاء اللہ کسی تعداد میں تشریف فرما نے 32 چوک بھی پتا چل جائے گا ماشاء اللہ اے حضور دے دیوانے سرکار کا جشن بنا کے بیٹھنے میں سونے میرے خیال ہے اسٹاپ تک کرنی گئی 32 چوک پہنچانی ہے ذرا مل کے میں سونے